الرحيم. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشي إلى آخر الآية. سورة الحج کی آیت نمبر 42 آیت نمبر 46 ہے. اللہ رب العزت کے ارشاد فرما رہے ہیں آپ لوگوں نے قوم ابراہیم، قوم لوط، اصحاب مدین، قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود، ان سب کی باتیں سن لی، لیکن اتنا کافی نہیں ہے، بلکہ فکأی من قرية، ارے کتنی ہی بستیاں ایسی ہیں، اہلکناہا، ہم نے ان کو ہلاک کیا ہے، وہی ظالمۃ، اس وقت ہلاک کیا جب وہ ظلم کر رہے تھے. صرف کفر کی وجہ سے اللہ رب العزت کسی پر عذاب نازل نہیں فرماتے، صرف نافرمانی کی وجہ سے اللہ کسی شخص پر عذاب نازل نہیں فرماتے. جب وہ نافرمانی سرکشی کی حد تک بڑھ جاتی ہے پھر اللہ کا عذاب آتا ہے. یہ اللہ کا قدرت کا ایک قانون ہے. کوئی شخص صرف گنہگار ہے تو محض اس کی گنہگار ہونے کی وجہ سے اللہ رب العزت اس کی پکڑ نہیں فرماتے، اس کو پیٹ دیتے رہتے ہیں، دیتے رہتے ہیں، دیتے رہتے ہیں. جب وہ ظلم پر اتر آتے ہیں، سرکشی پر اتر آتے ہیں، طغیان پر اتر آتے ہیں، تو تب اللہ رب العزت ان کو عذاب دیتے ہیں. تو وہی ظالما، وہ ظلم کرنے والی، صرف کفر کرنے والی نہیں تھی. فہی خاویت، پھر حشر کیا ہوا، فہی خاویت علی عروشیہ، وہ اپنی چھتوں پہ گری ہوئی. یہ قرآن کی ایک اصطلاح ہے کہ اپنی چھتوں پہ وہ بستی گری ہوئی ہے. یہ مطلب اس کا یہ ہوتا ہے کہ جو انتہائی خستگی کی علامت ہوتی ہے، جب عمارت انتہائی خستہ ہوتی ہے تو وہ چھت کے بل گرتی ہے، دیواروں کے بل نہیں گرتی. تو جو کنسٹرکشن کے بزنس سے واقف لوگ ہیں وہ اس کو بہت اچھے سے سمجھ سکتے ہیں. تو وہ یہ خاویت علی عروشہا، پھر اس کے بعد وبئر معطلہ، اور کتنے کنویں ایسے ہیں جو ویران پڑے ہوئے ہیں. یعنی اللہ رب العزت نے اس بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ جہاں بھی آبادی ہوگی وہاں پر پانی ہونا ضروری ہے، پانی کے بغیر کہیں آبادی نہیں ہو سکتی. جہاں پانی آئے گا لوگ وہاں پر جمع ہوں گے، کیونکہ پانی زندگی ہے. اور پانی کے گرد مکہ مکرمہ آباد ہوا تو اللہ رب العزت نے وہاں پر زمزم قائم فرمایا اور اس کی وجہ سے وہاں پر آبادی ہوئی. اور جہاں کہیں بھی پانی ہوگا وہاں پر آبادی ہوگی، جہاں پانی نہیں ہوگا آہستہ آہستہ آبادی ہو بھی گئی تو وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی. اللہ فرمائے کہ وہاں پر کنویں آباد ہیں، کنویں موجود ہیں، لیکن ان سے پانی بھرنے والا کوئی نہیں، لہٰذا وہ معطل ہو چکے ہیں، یعنی وہ ویران پڑے ہوئے ہیں. آبادی کے سارے اثرات ہیں لیکن آبادی نہیں ہے، کیونکہ وہ اللہ کے غضب کا شکار ہو گئے اپنے کفر کی وجہ سے. وہ قصر مشی، اور جو شاندار مضبوط چونے والے محلات، یعنی جن کے اوپر رنگ و روغن بھی کیا گیا، ایسے محلات بھی ہیں لیکن اس میں کوئی رہنے والا نہیں ہے. یہ فرضی باتیں نہیں ہیں، بلکہ اگر آج بھی عرب کے علاقوں میں جائیں تو وہاں پر آج بھی لوگ عبرت کے لیے ان جگہوں پہ آتے ہیں. اور آپ اس کو، ان سب قوموں کی مکانات کو، مقامات کو آپ سرچ بھی کر سکتے ہیں، آج کے زمانے میں دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ان کے کنویں تک آج قائم ہیں، ان کی عمارتیں تک آج قائم ہیں، لیکن کیا ہے، ان کو آباد کرنے والا کوئی نہیں، کہ وہ اللہ کے غضب کا شکار ہو چکے ہیں. اگر اللہ رب العزت حج پر لے جائے ہم سب کو، بار بار لے کے جائے، وہاں پر وادی منا کی طرف آتے ہیں تو مزدلفہ سے منا کی طرف جب راستہ نکلتا ہے تو وہاں پر ایک وادی ہے جس وادی میں اصحاب فیل کے اوپر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے، اس کو وادی محصر کہتے ہیں. وادی محصر بھی آج ویسی ہی اپنی جگہ پر قائم ہے، وہاں پر کوئی لوگ رکتے نہیں ہیں، اور اگر کوئی وہاں سے مجبور گزرتا بھی ہے تو گاڑی کی سپیڈ تیز کر لیتے ہیں، یا پھر لوگ پیدل چل رہے ہوتے تو تیز چلنا. میرے استاد مولانا پرقیوم سے ایک مرتبہ ہمارے کہ ہم وہاں سے گزر لیتے ہیں، یہ بہت پرانی بات ہے، کہ ہم وہاں پہ آرام سے چل لیتے جیسے عام طور پہ لوگ چلتے ہیں. تو دو عرب، انہوں نے ہمیں عربی میں کہا اللہ رو، تیز بھاگو یہاں سے، یہ اللہ کے عذاب کا مقام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر جب اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قوم عاد کے مقام سے ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بتایا کہ یہ قوم عاد کا مقام ہے، آپ یہاں سے جلدی سے گزر جائیں کیونکہ اس جگہ پہ اللہ کا عذاب نازل ہوا ہے.
چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر کو اپنے سر پہ ڈالا اور آپ کا آنکھوں پہ ڈالا اور اپنے اونٹنی کو تیز لگایا اور صحابہ سے بھی کہا یہاں سے بھاگو، حتیٰ کہ جو تم نے کھانا بنایا ہے اس کو بھی الٹ دو، جو آٹا گوندا ہے اس کو بھی الٹ دو، ہمیں ایسے کھانے اور ایسے پانی کی ضرورت نہیں ہے جس کے اوپر اللہ کے عذاب کا ظہور ہوا ہو۔ تو ایسی یہ بستیاں آج بھی موجود ہیں، اللہ رب العزت نے ان کا حوالہ دیا ہے کہ انسان اس سے عبرت حاصل کرے۔ چنانچہ ہر وہ مقام جہاں پر اللہ رب العزت نے ڈرایا ہے وہاں سے ڈرنا چاہیے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے مخاطب افلم یسیرو، کیا یہ لوگ زمین میں گھومتے نہیں؟ یہ آرکیالوجی کا علم ہے کہ زمین میں سیاحت کی جائے اور گھوما جائے اور دیکھا جائے کہ زمین میں عبرت کے کیسے کیسے نمونے ہیں۔ یہ علم بھی آج دوسرے لوگوں کے پاس چلا گیا، ہمارے تھوڑے تبلیغی جماعت ہے جو پوری دنیا میں گھومتی ہے تو اس کی وجہ سے کچھ یہ علم آباد ہے، ورنہ تو یہ علم بھی ہم سے دوسرے لوگ لے گا، انگریز اور کفار لے گئے، وہ ساری دنیا گھومتے ہیں اور ہمارے پاکستان کے، ہمارے ہندوستان کے مسلمان، ہمارے سعودی عرب کے مسلمان، بس ان کو ظاہری بات ہے ان کی معاشی تنگی ہی ایسی اور مسائل ہی ایسے ہیں، وہ دنیا گھوم نہیں سکتے۔ تو یہ زمین میں گھومنا پھرنا، زمین میں چلت اور پھرت، یہ بھی قرآن مجید نے ایک ایسے ہی ذکر نہیں فرمایا، یہ بھی مطلوب ہے کہ جو شخص دنیا گھوما ہوتا ہے اس کی رائے، اور ایک شخص بہت پڑھا لکھا ہے، بہت پڑھا لکھا ہے لیکن وہ اپنے شہر سے باہر، اپنے ملک سے باہر گیا ہی نہیں، ان دونوں کی رائے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے، ان دونوں کے بات کے انداز میں زمین آسمان کا فرق، ان دونوں کے تحمل میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ جو کثرت اسفار والا ہوتا ہے اس کی رائے اور ہوتی ہے، جو ایک جگہ بند کے رہتا ہے اور بس صرف کتابوں تک اس کا علم ہوتا ہے، صرف ٹی وی وی سی آر میں دیکھ کے اور ان چیزوں سے اس نے علم سیکھا، اس کے علم میں کوئی ایسی چاشنی اور برکت نہیں ہوتی جو دنیا گھومے ہوتے ہیں، ان کے علم میں وسعت ہوتی ہے اور علم وسعت جاتا ہے، گلاس کتنا بھی گہرا ہو آخر کار بھر جاتا ہے، لیکن سمندر کی وسعت اتنی بڑی ہوتی ہے کہ وہ بڑے بڑے دریاؤں کو پی جاتا ہے اس کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ تو علم میں وسعت ہونی چاہیے۔ افلم یسیروا، یہ کیا یہ گھومتے نہیں؟ فتکون لہم قلوب، کہ ان کے جب یہ گھومیں گے ان چیزوں کو دیکھیں گے، فتکون لہم قلوب، تو ان کے دل ایسے ہو جائیں گے، یعقلون بہا، کہ ان کے دل ایسے ہو جائیں کہ جسے وہ سمجھیں، وہ او آذان، یا ان کے کان ہوں، یسمعون بہا، کہ اس کے ذریعے سے سنن۔ لیکن یہ گھومتے تو ہیں، یہ کفار گھومتے، یہ اس وقت کی کفار بھی مراد ہے اور آج کی کفار بھی مراد ہے، اور آج کا ہر وہ شخص، آج تک اور قیامت تک آنے والا ہر شخص اتنے بڑے سمندروں کو دیکھے پھر بھی نہ سمجھے، اتنے بڑے پہاڑوں کو دیکھے کہ جو پہاڑ اتنے بڑے ہیں کہ جہاز پوری اپنی اونچائی پہ ہونے کے باوجود ان پہاڑوں کے قریب سے گزرا، وہ ہمالیہ ہے، کے ٹو ہے اور یہ ماؤنٹ ایوریسٹ ہے، اتنے اونچے اونچے پہاڑ، اتنے اونچے کہ دیکھ کے حیبت آنا شروع ہو جائے، اور جنہوں نے دیکھے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ پہاڑ کے ذریعے سے جو خوبصورتی ہے وہ آرٹیفیشل خوبصورتی اس کو مقابلہ کر ہی نہیں سکتی۔ تو الگ فإنها لا تعمل ابصار، یہ تو ایسے ہیں آنکھیں ان کی اندھی نہیں ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے، ولکن تعمل قلوب، لیکن ان کے دل اندھے ہو چکے ہیں، دیکھتے ہیں اتنا بڑا سمندر ہے، سورج گرہن ہوتی ہے تو لوگ جا کے اسپیشل لینسز لیتے ہیں، اسپیشل گلاسز لیتے ہیں اور جا کے سورج گرہن کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، کہتے واو کتنا اچھا ہے وغیرہ وغیرہ، سمندر کو دیکھتے ہیں سبحان اللہ کیا زبردست، ہم تو جو یعنی دین دار لوگ ہیں وہ کوئی ان کے منہ سے سبحان اللہ نکل جائے، ورنہ تو وہی سمندر واو کتنا بڑا ہے، اور ایسے ایسے بلکہ ایسوں کے دل اندھے ہو چکے ہیں، جب ایسی کسی قدرت کو دیکھیں تو یہ دیکھیں کہ اللہ نے کتنی بڑی مخلوق بنائی ہے، سمندر کتنی بڑی مخلوق بنائی ہے، یہ صرف تفریح کے لیے گھومتے ہیں، بلکہ گھومو تو کس لیے گھومو؟ اپنے دل کو جگانے کے لیے، دیکھو کہ ہم نے کتنی خوبصورت جگہ بنائی ہے، دیکھو کہ ہم نے کتنا خوبصورت نظارے بنائے ہیں۔ ولکن تعم القلوب التی فی الصدور، ان کے دل اندھے ہو چکے ہیں جو کہ ان کے سینوں میں ہیں۔ تو یہ آیت کا خلاصہ اور مفہوم ہے، اور اس کے اندر اللہ نے وہی عبرت کی چیز بتائی ہے، کسی کے ذہن میں بات آ سکتی ہے ولکن تعم القلوب، دل کیسے اندھا ہوتا ہے، دل کیسے اندھا ہوتا ہے، بلکہ دل کی تو آنکھیں نہیں ہوتی، دل کی آنکھیں نہیں ہوتی، نمبر ایک تو سوچنے کا کام تو دماغ کرتا ہے، دل تو نہیں کرتا، اگر کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے تو کیا اس کی سوچ متاثر ہوتی نہیں،
البتہ اس کے دماغی کوئی پرابلم آ جائے, کوئی سائیکٹسٹ کے پاس چلا جائے تو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ بیکی بیکی باتیں کر رہا ہے کیونکہ اس کا دماغ خراب ہو گیا. تو اللہ نے اتنا واضح فرمایا ولکن تعم القلوب التی فی الصدور, جو ان کے سینوں میں دل ہے وہ اندھا ہو گیا. کیا مطلب ہے بھائی اس بات کا, اس کو ذرا سمجھ لیں. ہمارے اندر جو اعضاء ہیں ہمارے, یہ ہمارا جسم ہے جس کے اوپر ہم سوار ہیں, یہ ہم نہیں ہیں, ہم اس کے اندر سموئے ہوئے ہیں. اب دیکھیں یہی جسم فیض کے پاس بھی ہے, کیا وہ سوچ کے اس نے راکٹ بنا لیا ہے, اس نے سوچ کی بجلی بنا لی ہے؟ نہیں, اس کا ذہن اس قدر کام نہیں کرتا, بس اس کو جو اللہ نے سکھایا بس وہی کر دیا, اس کے علاوہ وہ کچھ اور سوچ ہی نہیں کچھ اور کر. کتنی بڑی بھینس, کتنا بڑا ہاتھی ہے کہ اس کے پاس عقل نام کی وہ عقل جو انسان کے پاس ہے اس طرح کی کوئی چیز نہیں. اتنا بڑا انسان ہے وہ, اتنا چھوٹا سا انسان ہے وہ اتنے بڑے ہاتھی کو قابو کر لیتا ہے. اب اسی ہاتھی کو آپ ذرا جہاز میں بٹھا دیں تو کیا کرے گا وہ, جہاز کو کیا نہ اڑا سکتا ہے, وہ جہاز کو کریش ہی کرے گا, اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا. اللہ نے انسان کو عقل جو دی ہے, جو فہم دیا ہے, اس کا تعلق ہے قلب روحانی سے ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کا جواب دیا, انسان کے اندر اللہ نے قلب روحانی پیدا فرمایا ہے. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, اللہ نے فرمایا میں نے اپنی روح میں سے اس میں روح پھونکی ہے. اس چیز کو دیکھ کے بہت مذاہب کے اندر بحث ہوتی ہے. ہندو مت کہتے ہیں کہ انسان کو سات قسم کے جسم ملتے ہیں, ایک جنم میں ایک جسم ملتا ہے, دوسرے جنم میں دوسرا جسم, تیسرے جنم میں تیسرا جسم, چوتھے, اس طریقے سے سات جسم ملتے ہیں اس کو سات جنموں کے اندر. جبکہ انسان کہتے ہیں نہیں, بلکہ اس کے پاس جو زندگی ہے یہ چار درجے کی زندگی ہے. پہلی زندگی میری اور آپ کی عالم ارواح میں تھی, وہاں پر میں اور آپ ہی تھے جن کو اللہ نے مخاطب کیا تھا, الستُ بربکم, کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں. اس زندگی میں انسان کو کوئی ہوش نہیں تھا, کچھ حواس نہیں. صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے اور اس کے اوپر تم کو ایمان لانا ہوگا, تمہارے پاس کتاب آ چکی ہوگی, تمہیں اس اپنی کتاب چھوڑ دینی ہوگی. اگر تمہارے پاس یہ والا نبی اور یہ والا پیغمبر آئے تو تمہیں اس کو اس کی حق بات قبول کرنی پڑے گی. وہ ایک عالم ارواح تھا. دوسرا یہ جب ہم پیدا ہوئے تو پیدا ہونے سے لے کے موت تک یہ دوسری زندگی ہے. اس دوسری زندگی کو اللہ نے کہا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, میں نے تمہیں اس لیے بھیج, یہاں پر اس لیے بھیجا تاکہ تمہیں میں آزماؤں کہ تم کتنے کام کے ہو. اس کے بعد تیسری زندگی اس کی موت سے لے کر قیامت تک ہے, جس کو عالم برزخ کہتے ہیں. وہ عالم ارواح تھی, یہ عالم دنیا ہے اور تیسری عالم برزخ ہے. یہ تیسری زندگی اور میری اور آپ, یہ جسم یہاں پر ہمیں ملا ہے سواری کے لیے. پھر یہی جسم آگے کنورٹ ہوگا جس کو جسم مثالی کہتے ہیں. ہم جیسے آپ کلمات بول رہے ہیں, دنیا میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کی کوئی شکل نہ ہو. میں جو آپ بول رہے ہیں یہ کہاں نظر آ رہا ہے آپ کو, کہیں نظر آ رہا ہے؟ کوئی بولتے تو منہ سے الفاظ نکل رہے ہوتے ہیں, وہ نظر نہیں نظر آ رہا, لیکن اس کو ریسیو کرنے کے لیے اللہ نے ہمیں کان دیے. لیکن یہی کلمات اللہ رب العزت اپنے پاس سنبھال کے رکھتے ہیں. الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ, میں نے ہاتھ گھمایا, میں نے تھپڑ مارا, یا میں نے کسی کو عطیہ دیا, میں نے کسی کو ہدیہ دیا. یہ جو عمل ہے, ہدیہ دیا پیسے اس کو وصول ہو گئے, یہ جو میرا عمل ہے یہ کیا ہے, یہ کہاں محفوظ ہے؟ یہ کہیں نہ کہیں تو سیف ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, تم جو عمل کرتے ہو تمہارا ہمارے پاس, ہم نے سیو کیا ہوا, محفوظ کیا ہوا ہے ہم نے. دیکھیں ہماری آواز یا موبائل فون محفوظ کر سکتا ہے تو اللہ ہمارے اعمال کو محفوظ نہیں کر سکتے. ہمارے بخار کو تھرمومیٹر نوٹ کر سکتا ہے تو ہمارے اعمال کی اسٹرینتھ کو اللہ نوٹ نہیں کر سکتے. ہمارے بلڈ پریشر کو, ہمارے ایکو کو یہ مشینیں کنٹرول دیکھ سکتی ہیں, کور کر سکتی ہیں. تو اللہ رب العزت تو ہم سب کے خالق, وہ تو ان سب چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں. آج سے 200 سال پہلے کوئی بخار کو کور کر سکتا تھا؟ پتہ ہی نہیں چلتا تھا بخار ہے تو یہ ہے کیا چیز, بخار سے لوگ فوت ہو جاتے تھے. تو اسی طریقے سے تیسرا عالم عالم ارواح, اور چوتھا عالم عالم آخرت ہے. عالم آخرت ہے, وہاں پر اللہ رب العزت یہ ہمیں ہی دوبارہ زندہ فرمائیں گے. لیکن فرمایا کہ وہاں تمہارا جسم اتنا بڑا ہوگا, 160 ہاتھ بڑا ہوگا, یعنی 140 فٹ اونچا تمہارا جسم ہوگا. یعنی اسی جسم کو اللہ بڑا کریں گے تاکہ لذت بھی بے شمار آئے, اور اگر عذاب ہو تو وہ عذاب بھی بے شمار طریقے سے آئے. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ میں تمہاری کھالیں جل جائیں گی, پھر تمہاری ان کھالوں کو دوبارہ زندہ کروں گا, وہ دوبارہ ان میں زندگی آئے گی اور پھر تمہیں تکلیف ہوگی. یعنی
یہ اللہ رب العزت نے ہمارے ساتھ جو معاملہ رکھا ہے، جو ہم عمل کریں گے اس عمل کا اثر آگے آنے والی دنیا تک قائم رہے گا. چنانچہ بات بہت لمبی ہوگی، جو سمجھانا تھا کہ اصل اندر جو ہے وہ میں سوچتا ہوں، ٹھیک ہے، صرف میرا دماغ نہیں سوچتا بلکہ میں اندر روحانی طور پر ایک انسان ہوں. یہ تو میرا جسم ہے، جب انتقال ہو جاتے تو لوگ کہتے ہیں میت رکھی ہوئی ہے، یہ نہیں کہتے کہ خالد بھائی رکھے ہوئے ہیں، یہ نہیں کہتے کہ عمر بھائی رکھے ہوئے ہیں، کہتے ہیں میت رکھی ہوئی ہے، یہی کہتے ہیں. اور جنازہ پڑھا جاتا ہے اور یہ یعنی انتقال ہو گیا، جب کسی کوئی فوت ہوتا ہے تو انتقال، یہ جو کہتے ہیں کہ ایکسپائر ہو گیا، یہ ایکسپائر کا لفظ ہمارے اساتذہ فرما کی مناسب الفاظ نہیں ہے. ایکسپائر تو وہ چیز ہوتی ہے کہ جو استعمال کی جانے والی چیز ہو. تو یہ لیکن ظاہری دنیا کی حد تک یہ لفظ صادق آتا ہے، لیکن استعمال نہیں کرنا چاہیے، مناسب نہیں. جو دوسری چیزیں ان کے لیے، غیر ذوی العقول جن میں عقل نہیں ہے، جسے کرسی ہے اس کے لیے استعمال، کھانے کی چیز ہے اس کے لیے استعمال کرنا چاہیے، انسان کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. لیکن اس کے پیچھے بھی لاجک وہی ہے کہ یہ جسم جب تک استعمال ہونا تھا ہو گیا، اب یہ استعمال کے قابل نہیں رہا ہے، تو اس لاجک سے اس کو ایکسپائر کہہ دیتے ہیں، ورنہ نہیں کہنا چاہیے. اصل لفظ انتقال ہو گیا، انتقال کا مطلب منتقل ہو گیا ہے، ٹرانسفر ہو گیا، یعنی اس عالم سے دوسرے عالم میں چلا گیا ہے. تو اصل میں وہ ہمارے اندر جو دل ہوتا ہے، یہ والا دل نہیں ہے، بلکہ وہ اصل قلب روحانی ہے، جس کو اللہ نے فرمایا کہ یہ تو اندھا ہو گیا ہے، یہ اندھا ہو گیا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھ تو رہا ہے کہ فلان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، لیکن اس کو کوئی پریشانی نہیں، اس کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی. تو یہ اس نوعیت کی چیز ہے کہ یہ اندر کا دل اندھا ہو گیا ہے، کہ اندر کے آنکھوں سے دیکھ رہا اتنا بڑا سمندر ہے لیکن دل پہ اس کا کوئی اثر نہیں ہے، اس لیے کہ وہ دل اندھا ہو چکا ہے، اس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے. اور دل زندہ ایسے ہوتا ہے جب انسان ذکر اللہ کرتا ہے، جب اللہ کو یاد کرتا ہے تو یہ آنکھیں کھولتا ہے، پھر اس کے اوپر زنگ لگا ہوتا ہے، اس سے زنگ کو ہٹایا جاتا ہے اس ذکر کی برکت سے، پھر اس کو کھولا جاتا ہے وہ تلاوت کی برکت سے. اللہ نے خود قرآن میں افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، کہ ان کے دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں، اگر تالا نہ لگا ہوتا تو ان کے دل قرآن میں تدبر کرتے، سمجھنے کی کوشش کرتے، یہ تدبر نہیں کرتے. اس کا معنی ہے کہ دل میں تالا لگا ہوا، جب وہ گناہ کرتا ہے تو وہ تالے کے اوپر زنگ بھی آ جاتا ہے. پرانا تالا اس کی علامت ہوتی ہے کہ اس تالے کے اوپر زنگ لگا ہوتا ہے، چابی والی جگہ پہ زنگ لگا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پتہ چلتا ہے یہ کافی پرانا ہو چکا ہے. تو دل پہ پھر بعد میں زنگ کل بل ران اعلی قلوبہم، یہ چیز پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو بہرحال یہ اس آیت کے اندر اللہ نے کفار کو مخاطب فرمایا، اس کے ساتھ دیگر لوگوں کو بھی ضمن میں نقل فرمایا. اللہ سمجھنے کے لیے